بسم اللہ الرحمن الرحیم. چند اہم اور ضروری سوالات تھے جن کا جواب دینا ضروری ہے، خاص طور سے موجودہ حالات کی مناسبت سے. اس میں سے پہلا سوال یہ تھا کہ سینیٹائزر لگا کر نماز پڑھ سکتے ہیں یا نہیں، اسی طرح سے مسجد کو سینیٹائز کر سکتے ہیں یا نہیں. سینیٹائزر چاہے مسجد میں آنے والے نمازی استعمال کریں یا مسجد کو سینیٹائز کریں، علماء کرام نے اس کی اجازت دی ہے. سینیٹائزر میں اگرچہ الکحل ہوتا ہے، مگر اس کے اندر جو الکحل یوز کیا جاتا ہے وہ نشہ آور نہیں ہوتا، اس لیے صفائی کے لیے اور بیماری سے بچنے کے لیے ہاتھوں میں سینیٹائزر کا استعمال کرنا اور اسی طرح سے مسجد کو سینیٹائز کرنا، ان دونوں کی اجازت ہے. اس کے اندر کوئی حرج نہیں ہے، اس کا استعمال کر سکتے ہیں. خود حرمین شریفین میں یعنی مکہ اور مدینہ کے اندر اس پر عمل ہو رہا ہے،